اسلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد عبدالحکیم، 7H نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ ٹی آر ایس قائد امتیاز اسحاق کی زیر صدارت محبوب نگر میں ایک فلیگ ہاسٹنگ کی گئی ہے، اس میں اور دوسرے بھی موجود تھے۔ آئیے دیکھتے ہیں محبوب نگر سے سید خواجہ یوسف الدین کی رپورٹ۔ ثانیہ شعبہ ناظرہ، محمد تنویر، محمد تنویر، فرحانہ بیگم شعبہ ناظرہ دوم، صوفیہ تبسم شعبہ ناظرہ اول، فردوس شعبہ ناظرہ، فردوس بیگم شعبہ ناظرہ اول۔ مولانا سید بختیار الدین انصار صاحب سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ انعامات تقسیم کریں۔ صوفیہ بیگم، عائشہ بھی آج کے ہمارے مہمان خصوصی جو تشریف لائے تھے، ہم ان تہ دل سے ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ آج جو ہے 26 جنوری کے موقع پر الحمدللہ مدرسہ انوار الحسنات للبنین و بنات کی جانب سے پرچم کشائی کے لیے مہمان خصوصی کے طور پر ٹی آر ایس کے بہت ہی مشہور و معروف قائد سرزمین محبوب نگر کی ایک نوجوان میری مراد جناب محمد امتیاز اسحاق صاحب قبلہ یہاں پر تشریف لائے ہیں پرچم کشائی کے لیے، اور طلباء و طالبات میں انعامات بھی تقسیم فرما رہے ہیں۔ میں جناب امتیاز اسحاق صاحب سے خواہش کرتا ہوں کہ آج کے اس موقع پر کچھ اپنے زرین خیالات کا اظہار فرمائیں۔ السلام علیکم۔ آج مدرسے انور العلوم اسناد مدرسے میں 26 جنوری منائی جا رہی ہے، یہاں پہ سبھی طلباء کو اور مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ہم آج ایک ایسے سیکولر دیش میں ہم رہتے ہیں جہاں پہ ہر مذہب کا آدمی مساوی مانا جاتا ہے، اور جو ہے جو جمہوریت آج امبیڈکر صاحب نے لکھی تھی کہ اس کو آج تک بھی عمل کیا جا رہا ہے، اور یہ میں جمہوریت پر سبھی کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور معافی چاہتا ہوں تھوڑا جلدی میں ہوں کہ ایک اور ایک مدرسے میں ایک پرچم کشائی پروگرام ہے، تو انشاءاللہ کل ملاقات۔ میں جناب امتیاز اسحاق صاحب کا بہت ممنون و مشکور ہوں کہ اپنا قیمتی وقت آپ کے وقت میں نکالا ہے۔ میں بانی مدرسہ صاحب، یہ کتنے دن سے منا رہے ہیں آپ یہاں پر؟ آپ جی جی ماشاء اللہ اب تک سلسلہ چل رہا ہے جی، اور کئی حفاظ کئی عالمات یہاں پر فارغ ہوئے ہیں جی، فاضلین کاملین جی، 15 اگست اور 26 جنوری کا بھی اہتمام یہاں پر منعقد ہوتا ہے، جہاں پہ محلے کے تمام نوجوان، تمام بزرگ بھائی جی جی حاضر ہوتے ہیں اور پرچم کشائی کرتے ہیں جی۔ یہ ہاسٹل کا بھی انتظام ہے یہاں پر مدرسے میں؟ ہاں جی، ہاسٹل کا انتظام ہے جی، 4 سال سے ہاسٹل کا بھی اہتمام کیا گیا ہے جی، 70 طالبات یہاں موجود قیام و تعام کے ساتھ جی، اور 300 طالبات بیرون کے یہاں پر تعلیم حاصل کرتے ہیں جی۔ چلو شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مدرسہ انوار الحسنات للبنین و بنات جو ہے نا کوئی تعارف کا محتاج نہیں ہے، سرزمین محبوب نگر پر یقیناً جو ہے یہ یعنی خواتین کے مدرسوں میں ایک نمایاں مقام رکھتا ہے۔ الحمدللہ اس مدرسہ حاضہ میں تقریباً 300 سے زائد طالبات جو ہے زیر تعلیم ہیں، اور مدرسے میں دارالاقامہ کا بھی اہتمام ہے، 70 سے زائد طالبات جو ہے نا قیام و تعام کے ساتھ الحمدللہ مصروف تعلیم ہے۔ الحمدللہ 1998 سے آغاز کے ساتھ ہی مدرسہ
مبارک رشتے، رشتہ آپ کا، کوشش ہماری۔ مبارک رشتے نے ہزاروں رشتوں کو انجام دیا ہے۔ ڈاکٹر، انجینئر، این آر آئی اور معیاری رشتوں کے لیے رابطہ کریے۔ مبارک رشتے ٹولی چوکی گہنا پرائیویٹ اسٹور کے اوپر، فون 8121100900۔ خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی، 7H News۔ پسند آئے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔ 7H News، آپ کی آواز۔